बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ जहाँ भी हैं बखैर आफियत और खुश खुर्म होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी खुशियों में मज़ीद बरकत फरमाए और आपको हमेशा इसी तरह खुश खुर्म रखे, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इल्तिमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँचता रहे और आप उससे टाइमली इस्तेफादा हासिल कर सकें। मज़ीद ये कि आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स लिखना नहीं भूलिएगा, आप अपनी राय का इजहार करें और हम कोशिश करेंगे कि फर्दर सबके कमेंट्स का जवाब दिया जा सके। शुक्रिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज मेरे पास 3-4 मौज़ूआत हैं, ख़बरें हैं और आज कमेंट्स उसके ऊपर मैं बहुत कम करूँगा। एज इट इज़ जैसे जैसे न्यूज़ है वो मैं आपको सुनवा देता हूँ और कमेंट्स जो है उनके बारे में राय जो है इजहार राय वो मैं आप तक आपके हवाले करता हूँ कि आप अपनी राय का इजहार करें, आप उसके बारे में क्या ख्याल रखते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला आज का जो मौजू है वो सुप्रीम कोर्ट में वो ज़ोरदार धमाकेदार समाअत है जिसका सबको इंतज़ार था और जिसका नतीजा आज बता दिया गया, यानी कि नवाज शरीफ साहब की नाअहली। नवाज शरीफ साहब की नाअहली हम इसलिए कह रहे हैं अगरचे कि ये केस तो सबके लिए है, एक कानूनी तशरीह की बात थी, लेकिन क्योंकि इसका बराह रास्त असर फौरी असर जो है नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन पर पड़ रहा था, इससे मैंने नवाज शरीफ साहब का नाम लिया है। तो उसमें यह है कि आपको याद होगा कि पनामा केस में नवाज शरीफ साहब को सज़ा भी हुई थी और उसके बाद उनके ऊपर बददियानती का इल्ज़ाम लगाकर नाअहल करार दे दिया गया था। उनको ताहियात नाअहली करार दी गई थी, जिसके बारे में उन्होंने वापस आके अभी अपील की थी और वो अपील जो है वो टेकअप की गई और सुप्रीम कोर्ट ने उसका फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच था जिससे उसका फैसला सुनाया है, जबकि नवाज शरीफ साहब को जो सज़ा दी गई थी वो 5 रुकनी बेंच ने दी थी। 7 रुकनी बेंच ने जो फैसला सुनाया है उसमें नाअहली की मुद्दत का तयन कर दिया गया है और उन्होंने ये कहा है कि ये नाअहली ताहियात नहीं हो सकती, बल्कि इस नाअहली की मुद्दत जो है ना 5 साल के लिए हो सकती है। बहुत ही दिलचस्प रिमार्क्स देखने के और सुनने को मिले अदालत की समाअत के दौरान। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि अवाम के एक नुमाइंदा एक छोटी सी गलती के नतीजे में तमाम उम्र जो है ना वो नाअहल होकर बैठा रहे, जबकि उसके मुकाबले में बड़े बड़े ऐसे ऐसे लोग, ऐसे ऐसे हाथ जो मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुंचा देते हैं, ऐसे ऐसे आमिर जो मुल्क के कानून को जो है ना तोड़ मोड़ कर रख देते हैं, वो उससे बच जाएँ। तो उस नाअहली का फैसला जो है ना 5 साल का तयन कर दिया गया है और ये 5 साल क्योंकि ऑलरेडी नवाज शरीफ साहब के पूरे हो चुके हैं, तो इस फैसले के नतीजे में नवाज शरीफ साहब आप इलेक्शन लड़ने के अहल हो गए हैं और उनके खिलाफ जितनी भी नाअहली की दरख्वास्तें या उनके खिलाफ जो एतराज़ात थे उनके कागजात के जमा कराने के ऊपर कि वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल नहीं है, अब वो अहल करार दे दिए गए हैं और उनके तमाम कागजात नामजद की मंजूर हो चुके हैं। ख़ास तौर पर उनका जो मानसेरा का हल्का था जिसके खिलाफ जो है ना उसने दरख्वास्त दी हुई थी उनकी नाअहल करार कर देने के लिए, उनके कागजात के नामंजूर करने के लिए आज़म सवाती साहब जो हैं PTI के, तो वो दरख्वास्त भी मंजूर कर ली गई है और नवाज शरीफ साहब के कागजात मंजूर हो गए। अब नवाज शरीफ साहब लाहौर और मानसेरा के 2 हल्कों से इलेक्शन लड़ेंगे। इसमें बहुत ही कानूनी नुकात का जायज़ा भी लिया गया और ये भी फैसला जो है ना वो 7 जजेस पर मुश्तमिल बेंच था जिसने ये फैसला सुनाया, लेकिन उसमें एक जज जो है जज आफरीदी साहब उन्होंने इस फैसले से इख्तलाफ किया, उन्होंने अपना इख्तलाफी नोट लिखा है। तो यूँ कह सकते हैं कि 6-1 के मुकाबले में ये फैसला जो है नाअहली के ख़िलाफ़ आया है। नवाज शरीफ साहब को अहल करार दिया गया है, जबकि जो उनको नाअहल करार दिया गया था उस वक्त जो है ना 5 जजेस ने फैसला दिया था। तो यूँ समझ लें कि 5 जजेस के मुकाबले में 6 ने ये फैसला दिया है। दूसरा जो है वो इमरान साहब के बारे में ख़बरें हैं, बहुत ही अहम ख़बरें हैं। इमरान साहब की जो तोशाखाना केस की समाअत थी वो आज अदियाला जेल में हुई और उनको तोशाखाना केस में आज फ़र्द जुर्म उनके ऊपर आयद कर दी गई थी। याद रहे कि ये फ़र्द जुर्म काफ़ी दिनों से मौखर होती चली आ रही थी इमरान साहब के वकला के तख़ीरी हरबों की वजह से, और कभी ये नहीं तो कभी वो नहीं और कभी इनको कागजात नहीं मिलते थे। तो आज इत्तफाक से कागजात भी मौजूद थे, वकला भी मौजूद थे, बुशरा बीबी मौजूद थी, इमरान साहब भी मौजूद थे, तो उनको इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों के ऊपर फ़र्द जुर्म ऐड कर दी गई है। और उसके साथ साथ एक और जो बुरी खबर इमरान साहब के लिए है वो ये है कि उनको एक और केस में
جو ہے نا ملزم قرار دے کر ان کی گرفتاری ڈال دی گئی، یعنی کہ اب ان کی جو ضمانت کی درخواست جو تھی یہ سیفر کیس میں جو ان کی ضمانت منظور ہوئی تھی اور ان کے مچلقے بھی اب منظور ہو چکے تھے، اب وہ ضمانت رک گئی ہے اس وقت تک کے لیے کہ جب تک ان کے دوسرے کیسز کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ یہ ہر حکومت تو نہیں کہہ سکتے، لیکن کچھ حکومتیں خاص طور پر جو ہے یہ آمریت کے دور میں یہ حربے آزمائے جاتے تھے، سیاستدانوں کے خلاف اس طرح کی حرکتیں کی جاتی تھیں، اور بہت عرصے کے بعد ہمیں آمریت کا دور یاد آ رہا ہے۔ یہ حرکتیں جو کی جا رہی ہیں سیاستدانوں کو روکنے کے لیے، ان کو الیکشن میں روکنے کے لیے۔ تیسرا جو بہت ہی اہم کیس تھا وہ ہائی کورٹ لاہور میں جو درخواست تھی اس کی الیکشن کمیشن کی عمران صاحب کے بلے کے نشان کے بارے میں، ان کا جو پرانا فیصلہ تھا ہائی کورٹ پشاور کا جس کو انہوں نے مؤخر کرایا تھا، تو اس کے بارے میں ان کی درخواست تھی، اس کا بھی فیصلہ محفوظ کر لیا گیا اور کل تک کے لیے سماعت ملتوی کر دی گئی، تو شاید امکان یہ ہے کہ کل اس کا سماعت بھی مکمل ہو جائے گی اور فیصلہ بھی سنا دیا جائے گا، کیونکہ وہاں پر بھی ججز نے بڑے دلچسپ نمائش کیے ہیں۔ اس میں ایک جگہ پر یہ کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا جو وکیل تھا اس نے عدالت میں یہ کہا کہ اگر الیکشن کمیشن نے 13 تاریخ کو یعنی 13 جنوری کو نشانات الاٹ کرنے ہیں پارٹیز کو، اور اگر 13 جنوری تک اس کیس کا فیصلہ نہ ہوا تو پھر پی ٹی اے کو کوئی نشان الاٹ نہیں کیا جائے گا، اور پی ٹی اے کے جتنے بھی امیدوار ہیں وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے۔ اور بہرحال یہ یقینی بات ہے کہ اگر وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑتے ہیں تو پی ٹی اے کو اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت زیادہ نقصان ہوگا، کیونکہ ایک حلقے سے کئی امیدوار ہوں گے اور لوگوں کے لیے یہ انتخاب کرنا مشکل ہو جائے گا کہ اس میں پی ٹی اے کا اصل حقدار امیدوار کون سا ہے، کیونکہ کسی کے پاس پی ٹی اے کا کوئی نشان نہیں ہوگا۔ اب بات وہیں پر آ رہی ہے کہ پی ٹی اے کو اور عمران صاحب کو روکنے کی کوششیں تو کی جا رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ان کو عدلیہ سے ریلیف بھی مل رہے ہیں۔ پی ٹی اے کے جتنے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے ان میں سے 85% لوگوں کے کاغذات دوبارہ درست قرار دے دیے گئے ہیں اپیل میں جا کے ہائی کورٹ سے، اور ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ ان میں بڑے بڑے نام شامل ہیں، لیکن بدقسمتی سے شاہ محمود قریشی کو ملتان کے دونوں حلقوں سے کاغذات ان کے دوبارہ مسترد کر دیے گئے اور ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ان کی بیٹی کو مہربانو اور ان کے بیٹے جو ہیں زین قریشی، ان دونوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی ہے، لیکن قریشی صاحب کو خود الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار نہیں دیا گیا اور ان کو اس کی اجازت نہیں ملی۔ عمران صاحب کا بہرحال یہ ہے کہ ان کو اجازت ملے بھی تو ان کے کاغذات اگر درست بھی قرار دے دیے جائیں تو لیکن وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، کیونکہ ان کو جو توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن نے نااہل قرار دیا تھا، جس کے خلاف اپیل جو ہے غالباً 12 تاریخ ہے، شاید کل ہی میرے خیال میں عدالت میں سپریم کورٹ میں اس کی سماعت ہوگی، اس کی ہیئرنگ ہوگی۔ اگر اس کا نتیجہ ان کے حق میں نہیں آتا تو پھر ان کی نااہلی جو ہے نا وہ ابھی تک برقرار ہے، اور اگر یہ نااہلی برقرار رہی تو پھر اس کے نتیجے میں عمران صاحب الیکشن نہیں لڑ سکیں گے اور وہ الیکشن کے لیے باہر رہیں گے، اور نہ صرف باہر رہیں گے بلکہ آئندہ 5 سال تک کے لیے بھی وہ سیاست میں حصہ نہیں لے سکیں گے۔ تیسری طرف بلوچستان میں آج پیپلز پارٹی نے اپنا پاور شو کیا ہے، لیکن ان کی بدقسمتی کہ موسم کی خرابی کی وجہ سے اسد زرداری صاحب وہاں پر جلسے میں شریک نہیں ہو سکے، لہٰذا انہوں نے ٹیلی فونک کارکنوں سے ٹیلی فونک خطاب کیا جو کہ بہت مختصر تھا، اور انہوں نے اپنے کارکنوں سے وعدہ بھی کیا کہ وہ بہت جلد بلوچستان کے دورے پر آئیں گے، اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی پوزیشن جو ہے وہ دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ بہت بڑے بڑے ہیوی ویٹ جو بلوچستان سے وہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں ہواؤں کا رخ دیکھتے ہوئے، اور جو اس حد تک سنیرو بن چکا ہے اس میں پیپلز پارٹی کی بلوچستان اور سندھ کی حد تک جو ہے اکثریت واضح نظر آ رہی ہے۔ تو یہ سنیریو کچھ ایسا بنتا جا رہا ہے کہ پنجاب میں مکس ریئیکشن ہوگا، مسلم لیگ نون، پی ٹی اے اور پیپلز پارٹی کو بھی کچھ 15-20 سیٹیں ضرور ملیں گی، اور اس میں بلوچستان میں اور سندھ میں پیپلز پارٹی کو واضح اکثریت ہوگی۔ تو آخر پر جا کے جب الیکشن کے رزلٹ جو ہے وہ کمپلیٹ آ جائیں گے، اس وقت آزاد امیدوار کس طرف جاتے ہیں، ان کا جھکاؤ کس طرف ہوگا، کیونکہ وہ ہوا کے رخ پر یا پانی کے بہاؤ کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور وہ اسی طرف جائیں گے جہاں پر ان کو یقین ہوگا کہ حکومت اس پارٹی کی بن رہی ہے۔ تو اس صورت میں بھی پیپلز پارٹی کی اب یہ کوشش ہے کہ اگر وہ حکومت اکیلے بنانے کی پوزیشن میں نہ بھی ہو تو کم از کم اس الیکشن کے نتیجوں میں وہ اس پوزیشن میں ضرور آ جائے کہ ایک پریشر گروپ کے طور پر یا اس کے بغیر کسی پارٹی کو بھی حکومت بنانے کا موقع نہ مل سکے، اور جس پارٹی کو بھی اکثریت ملے وہ پیپلز پارٹی کے محتاج ہو کہ ان کے ساتھ مل کر مخلوط حکومت بنائی جائے، اور اس سے پیپلز پارٹی کو یہ فائدہ ہوگا کہ اگلے الیکشن کے لیے وہ اپنی رائے ہموار کر سکے گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی۔
انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. السلام علیکم اور شکریہ.